بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبق نمبر 104. آج کا ادب، آپ جن معاملات کی اجازت دیتے ہیں اور پسند کرتے ہیں وہی آپ کی زندگی میں رونما ہوتے ہیں، لہذا یہ انسان پر ہی منحصر ہوا کہ وہ کس حال میں رہنا پسند کرتا ہے. خود اپنائیے، دوسروں کو سکھائیے. محمد عظیم.